إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو اکیلا ساری کائنات کا نظام چلانے والا ہے رب الناس ملک الناس الہ الناس تعریفیں اس بادشاہ کی جس نے یہ جہان بنایا اور اس کی ہدایت کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا انگن درود و سلام آسمان کے تاروں سے زیادہ ریت کے ذرات سے زیادہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اہل اسلام نوح علیہ السلام سے لے کر
آخری پیغمبر تک. ہر پیغمبر کا پیغام پیغام توحید ہے. اور یہ نجات کا پیغام ہے. ہر پیغمبر نے اپنی قوم کو یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اس کے علاوہ تمہارا کوئی الہ نہیں. اور ہر قوم کا اپنے اپنے وقت کے پیغمبر کو جواب یہی تھا، انا وجدنا آباءنا، ہمارے بڑے ایسا کرتے ہیں، ہم نے بڑوں کو ایسا کرتے ہوئے پایا. یہ نبیوں کا تسلسل، یہ انبیاء کی جماعت، یہ امتوں کا آگے اور پیچھے آنا، پھر ہمارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مکہ کے باسی، تاریخ کے طالب علم جانتے ہیں کہ کوئی گناہ جو دھرتی پر ہو اور مکہ کے واسی اس گناہ کے عادی نہ ہو. شراب کے رسیا، نومولود بچے کو گھٹی کے طور پر شراب دینے والے، شراب پی کر اپنے آبا و اجداد کی بڑائی بیان کرنے والے، شراب پی کر قتل و غارت کا بازار گرم کرنے والے، ان سارے گناہوں کی موجودگی میں پیغمبر علیہ السلام نے نہ قوم کو اتحاد کا پیغام دیا کہ متحد ہو جاؤ، قومیت کی بنا پر، نہ دوسرے گناہوں کو چھوڑنے کا حکم دیا. سب سے پہلا پیغام قولوا لا الہ الا اللہ، مکہ کے باسی حیران رہ گئے، یہ کیسا پیغام ہے؟ اجعل الآلہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب، یہ سارے الہوں کو چھوڑ دیا جائے اور ایک اکیلے کو مان لیا جائے. یہ یاد رکھیے گا، ان کا یہ عقیدہ تھا کہ آسمان کو بنانے والا اور زمین کو بنانے والا وہ اللہ کی ذات ہے، جس مسئلے پر مکہ کے باسیوں کو اختلاف تھا
وہ معبود برحق الہکم الہ واحد. اس مسئلے پر اختلاف, اس لیے تو کہا اجعل الالہ الہ واحدا, تو سب کو چھوڑ دیا جائے؟ لات منات عزا حبل, اپنے اپنے قبیلے کے مشکل کشا. یہ تو بڑی عجیب دعوت ہے. اور پیغمبر علیہ السلام اعلان کر رہے ہیں قولوا لا الہ الا اللہ لا الہ, کہ کوئی معبود برحق نہیں, سب کا انکار کر دو. جب سب سے دامن چھڑا لو گے پھر اقرار ہے. پہلے کلمہ نفی ہے, پھر اس بات ہے کہ سب کا انکار کر دو. جس جس کا جو جو معبود ہے, مشکل کشا ہے, حاجت روا ہے, جس سے تم اولاد مانگتے ہو, سب کا انکار کر دو کہ کوئی نہیں کائنات کے اندر, پھر اقرار ہے کہ الا اللہ, وہ صرف اللہ کی ذات. اس چھوٹے سے کلمے نے مکہ کے اندر طوفان برپا کر دیا. جان کے دشمن ہیں, چندہ نہیں مانگ رہے. لا اسألکم علیہ اجرا, ان کی سرداری نہیں چھین رہے, بادشاہت کا سوال نہیں. سوال صرف یہ ہے تم اس پر ایمان لے آؤ جو آسمان پر مستوی ہے. انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, اللہ پر ایمان درست کیجئے. اور آج اگر مکہ کا نقشہ کھینچا جائے تو مجھ جیسا شریعت کا ادنا سا طالب علم یہ بات کہنے میں کوئی عار محسوس نہیں کر رہا کہ جو عقیدہ مکہ کے مشرکوں کا تھا اس سے بدتر عقیدہ آج کی امت کی اکثریت کے کلمہ پڑھنے والوں کا. پھر سن لیجئے گا, مکہ کے مشرکوں کا عقیدہ رزاق اللہ ہے, خالق اللہ ہے. مکہ کے باسیوں کا عقیدہ ہے, اور آج کے کلمہ پڑھنے والوں کا عقیدہ اگر یوں کہا جائے کہ وہ عقائد جو آج امت کی اکثریت میں ہے, ابو جہل کو بھی اس کی خبر نہیں. اہل ایمان, میں دو باتیں عرض کروں گا. ایک تو اپنے ذمہ داروں کے لیے, جماعت اہل حدیث کے لیے, کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے. ہماری ذمہ داری رب کے بندوں کو بندوں کی بندگی سے ہٹا کر اللہ کی بندگی کا پیغام دینا, اور آج اکثریت اس سے غافل ہے. ہماری لائنیں, ہمارا منحل, وہ راستہ جو سلف صالحین کا تھا, وہ جو ہر وقت قوم کو اللہ کی توحید کا پیغام سناتے تھے, آج ہم ڈرتے ہیں, خوف کھاتے ہیں, مسجد میں نمازی نہیں آئیں گے, مدرسے کی تعمیر نہیں ہوگی,
چندہ نہیں ملے گا اس لیے وہ انداز جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا کہ کوئی امیر نہیں ہے کوئی مسجد نہیں ہے کوئی مدرسہ نہیں ہے کوئی یوت فورس نہیں ہے کوئی ذمہ داران نہیں ہے اکیلے بکا کے اندر کھڑے ہو کر قوم کو ڈنکے کی چوٹ کر رہے ہیں او میری قوم احمد اللہ ما لکم من الہ غیر اب سجدہ رب کو ہوگا رکوع رب کے لیے ہوگا قیام رب کے لیے ہوگا نظر رب کے نام کی ہوگی نیاز رب کے نام کی ہوگی اعلان کر رہے ہیں مکہ کے باسیوں میں کہیں ایک مل جاتا ہے دو مل جاتے ہیں میلہ لگا ہوا دیکھتے ہیں برادری کا کٹ دیکھتے ہیں کسی مسافر کو پکڑ دیتے ہیں اسے ایک ہی کلمہ کہہ رہے ہیں من شاہد لا الہ الا اللہ سلام کرنے والا سلام کر رہا ہے جواب یہی دے رہے ہیں سوال یہ ہے دلنی علی عمل اذا عملتہ دخلت الجنہ اللہ کے نبی کوئی جنت کا راستہ بتلا دے کوئی نیکی کی خبر دے دے کوئی نفل بتلا دے کوئی وظیفہ بتلا دے اور آپ جواب میں کہہ رہے ہیں اور نوجوان ان تشہد ان لا الہ الا اللہ تو سب سے پہلے گواہی دے مشکل کشا حاجت روا اولاد دینے والا بگڑیاں بنانے والا کشتیوں کو کنارے پر لگانے والا عزت اور ذلت کا مالک موت و حیات کا مالک رنج بخش گنج بخش اولاد بخش سوائے اللہ کے کائنات کے اندر کوئی اور نہیں ایک ہی پیغام ہے اور میں کہا کرتا ہوں نوح علیہ السلام سے لے کر آخری پیغمبر تک کچھ کا ذکر قرآن میں موجود ہے اور کچھ کا ذکر نہیں جتنے انبیاء اور رسول آئے قرآن نے قانون بیان کیا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ کہ ہر پیغمبر کی ذمہ داری یہ تھی ہر پیغمبر کا پیغام یہ تھا لوگوں جس در پر تم جھک رہے ہو لوگوں جس سے تم سلام کر رہے ہو لوگوں جس پر جس کے نام کی تم منتیں چڑھا رہے ہو جس قبر پر تم چڑھاوا دے رہے ہو اعبد اللہ ما لکم من الہ غیر ہر پیغمبر یہی پیغام دے رہا ہے اگر میں یہ کہوں رب کے پاس کوئی اور مسئلہ نہیں تھا بیان کرنے کے لیے نوح علیہ السلام قوم کو پیغام دے رہا ہے موسیٰ علیہ السلام قوم کو توحید کا پیغام دے رہے ہیں ہر پیغمبر نتیجہ یہ نکلا کہ یہ مسئلہ ام المسائل ہے تمام مسئلوں کا حل ہے کہ اگر یہ قوم آج اللہ پر ایمان لے آئے الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بالظلم اولئک لهم الامن اگر یہ لوگ ایمان لے آئے اور اپنے ایمان میں شرک کی ملاوٹ نہ کریں ان الشرك لظلم عظیم یہ ظلم عظیم نہ کریں ملاوٹ نہ کریں بے امنی پر عالم ہے ڈاکے ڈل رہے ہیں چوریاں ہو رہی ہے قتل و غارت کا بازار گرم ہے سود کی گاڑی چل رہی ہے ظالم حکمران حکومت کر رہے ہیں غریب پس رہا ہے غریب مر رہا ہے قرآن
موجود ہے. ایمان لانا تیرا اور میرا کام ہے. اللہ پر ایمان لے کر آ اور اس ایمان کے اندر ملاوٹ نہ ہو یا علی مدد کی, ملاوٹ نہ ہو یا رسول اللہ مدد کی, ملاوٹ نہ ہو یا غوث پاک مدد کی, ملاوٹ نہ ہو بابا شاہ جمال پتر دیو ردا لال کی, ملاوٹ نہ ہو یا معین الدین چشتی پار لگا دے کشتی, یہ ملاوٹیں نہ ہو. آسمان والا بھی سچا, اس کا کلام بھی سچا, لانے والا جبریل امین بھی سچا, بھید سنانے والا محمد کریم بھی سچا. اعلان کر رہے ہیں ایمان لانا تیرا کام ہے اور بستیوں کے اندر امن کا گہوارہ بنانا خود رب کا کام. ہمارا ایمان, ایمان ہمارا وہابیوں کا ایمان تعویذوں پر گلے میں تعویذ ڈالے ہوئے ہیں, بچے کے گلے میں تعویذ ہے, بالوں پر تعویذ بندے ہوئے ہیں. کون ہے اہل حدیث ہے تو ہے تیری اہل حدیثیت پر تیرا ایمان اس مولوی کے لکھے ہوئے چھوٹے سے ٹکڑے کے اوپر ہے. تو پورا قرآن ہی گلے میں ڈال لے, 30 پارے شفا مل جائے گی. او اہل ایمان, اگر یہ کام دین ہوتا, اگر یہ ایمان ہوتا, پیغمبر جس پر قرآن اتر رہا تھا وہ لکھ لکھ کر تعویذ ابو بکر کے گلے میں ڈال دیتا, عثمان کے گلے میں ڈال دیتا, عمر کے بازو پر باندھ دیتا. وہابیوں, تم نے ان کا عقیدہ خراب کر دیا ہے کہ اس کاغذ پر ایمان ہے. جو کاغذ کو نازل کرنے والا اس کلام کو زمین پر پیغمبر کی سینے اتھر پر اتارنے والا ہے اس اللہ پر ایمان. ایمان کی بات ہے, کس پر ایمان, کس پر ایمان ہے؟ میں تعویذ کو کاٹتا رہتا ہوں, گلے سے اتارتا رہتا ہوں. ایک بندہ کہنے لگا, شاہ جی یہ تعویذ نہ اتار, بڑی مشکلوں سے بخار قابو آیا ہے, واری کا بخار ہے. میں نے کہا وہ کیا ہوتا ہے؟ کہا ایک دن بخار چڑھتا ہے, دوسرے دن اتر جاتا ہے. ڈاکٹر تھک گئے, دوائیاں کھا کھا کے معدہ خراب ہو گئے. مجھے مباحث مولوی نے یہ تعویذ دیے, جب سے گلے میں پہنا ہے واری کا بخار نہیں چڑھتا. میں نے کہا اچھا, مجھے ذرا دیکھنے تو دے. میں نے تعویذ کاٹا, اس کو کھولا, اس میں لکھا ہوا تھا یا فرعون, یا حامان, یا شداد, یا نمرود, ان خبیصوں کے نام لکھ کر اس تعویذ فروش نے اس کے گلے میں ڈال دیا ہے. شیطان راضی ہے, رحمان ناراض ہے کہ تو نے گلے کے اندر بھی کافروں کو گلے کے اندر لکھ کر ڈالا ہے. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم, یہ ظلم عام ہے. امت کی اکثریت آج در در پر جھک رہی ہے اور اس میں ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم نے دعوت توحید کو پیچھے رکھ دی ہے. جہادی میلے لگتے ہیں, سیاسی پروگرام ہوتے ہیں, توحید کا پیغام, یہ توحید کی دعوت, لوگ بھاگ جائیں گے, مسجد نہیں بنے گی, مدرسہ نہیں چلے گا. اے اللہ کی قسم, اس سید نے اسلام آباد میں قدم رکھا, 25 سال کی یہ محنتیں رنگ لے کر آئی. ہم نے گور لے کے ان مریدوں کو جو گورنے پیر کے گھوڑے کی مارشیں کیا کرتے تھے, درجنوں نہیں سینکڑوں خاندان کو ہی فرض بنا دیے. آج میں میسج سن رہا تھا,
عبده الله اللہ اس کی حفاظت فرما شریروں کے شر سے محفوظ فرما اس کے چند خطبے سمندری کے علاقے کے اندر پہنچے شیعہ خاندان کے 150 افراد نے کلمہ توحید پڑھ کر مسلک حدیث قبول کر لیا ہمارا پیغام بڑا نرالا ہے ہماری دعوت بڑی نرالی ہے اہل ایمان بغیر نبی لپٹی کے بغیر نبی لپٹی کے ہاں میں مانتا ہوں اور جانتا بھی ہوں کہ جب منبر پر خطبہ دیا جائے گا توحید کا ہم کیسے خطیب ہیں پیغمبر کا خطبہ سننے کے لیے نوح علیہ السلام قوم کو کہہ رہے ہیں انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا میں ان کو قرآن سناتا تھا توحید سناتا تھا اللہ یہ فرار ہو جاتے ہیں یہ کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے وَسْتَغْشَوْ ثِيَابَهُمْ یہ چادروں کی پھکلیں پال لیتے تھے نبی ہے پیغمبر ہے گھر میں کھانا پکا کر دعوت کرتا ہے بات کرنے سے پہلے ابو لہب بات پکڑ کر دعوت کو ہی ختم کر دیتا ہے آپ خاموش ہو جاتے ہیں پھر اگلا دن آتا ہے پھر کھانا پکاتے ہیں پھر لوگوں کو جمع کرتے ہیں پھر دعوت توحید دیتے ہیں جب سے نبوت پڑی اٹھاؤ تاریخ کی کتابیں جب سے پیغمبر کو نبوت ملی کوئی ایک دن تو دکھا اے ہائے کوئی ایک دن تو دکھا قرآن نے 23 سالہ نبوت کی زندگی کا نقشہ کہتا ہے فَلَعَلَّكَ بَاخِرُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِلَّا يُعْمِنُ بِهَذَا الْحَدِيثِ حَصَفَا قرآن کہتا ہے کیا تو اپنے آپ کو حیران کر لے گا اس غم میں کہ لوگ کلمہ توحید نہیں پڑھتے یہ دعوت دعوت توحید یہ پیغام پیغام توحید یہ مشن انبیاء ہے یہ مشن محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم اے آخ زندگی کے آخری 5 دن اٹھا صحیح البخاری پیغمبر کو بتلایا گیا پیغمبر کی زوجہ محترمہ نے کہ اہل کتاب اپنے نبیوں کے قبروں پر عبادتیں کر رہے ہیں ہم نے ایک قبہ دیکھا ہے آپ بیماری کے عالم میں ہیں آخری زندگی کا خطبہ لعن اللہ اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجد اللہ کی پھٹکار ان پر انہوں نے رب کی بجائے سجدے قبروں پر شروع کر دیے بجاؤ اپنے اپنے علاقے میں دیکھو پیر خانے یہ آستانے یہ گدی نشین یہ سجادہ نشین یہ سیدوں کی لڑیا یہ چشتی قادری سہروردی نقشبندی یہ رب کو رب نہ ماننے والے بندے کو رب بنانے والے مجھے بتلاؤ ان کو دعوت توحید کون دے گا میں جب ان کے دروں پہ جا کر ان سے ووٹ مانگوں گا شاہ جی
نقوی صاحب اور زیدی صاحب اور قادمی صاحب اور مشدی صاحب سید صاحب مخدوم تھی. میں ایم ایل اے کی سیٹ پر کھڑا ہوں, مجھے ووٹ دیجئے. اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر مجھے بتلا کہ تو ان سے قبر پرستوں سے مردہ پرستوں سے سجادہ نشینوں سے اور قدی نشینوں سے ووٹ لے کر جب تو ایم ایل اے بنے گا تو رب کی توحید کو بیان کرے گا. آئے یہ ہم ہیں, اللہ کے فضل سے نہ ووٹوں کی ضرورت ہے نہ تمہارے کسی عہدے کی ضرورت ہے. ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ, اور تمہیں جواب ہونی چاہیے تھی. وہ کیا کرتی؟ لوگوں کو توحید کا پیغام سناتی, لوگوں کو کہتی یہ قبر پرستی شرک ہے, یہ مردہ پرستی شرک ہے, یہ قبروں کا طواف شرک ہے, یہ قبروں پر چڑھاوے حرام ہے, یہ خان اللہ کی نیازیں حرام ہے. یہ وہی کہہ سکتا ہے جس کے دل میں اللہ کی توحید بھری ہے. او اہل ایمان, ہم روتے ہیں کہ آئے فلسطین میں 14,000 مسلمان قتل ہو گئے, اللہ ان کی مدد فرما. ہم بڑے مجبور ہیں, اللہ سوائے دعا کے کچھ نہیں کر سکتے. کبھی سوچے افغانستان تباہ ہوتا رہا, کشمیر تباہ ہو گیا, کبھی سوچے؟ آؤ میں تمہیں دعوت فکر دے رہا ہوں, کشمیر جل رہا ہے, کشمیر جل رہا ہے, عزتیں لٹ رہی ہے, مسجدیں گر رہی ہے, کوئی خطہ تو بدلاؤ جہاں مسلمان امن کی زندگی گزار رہے ہوں. ہندو کیوں چڑھے؟ اسرائیل کیوں چڑھ گیا؟ آؤ, میں قرآن کا طالب علم ہوں. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا, اگر یہ بستی والے ایمان لے آئے. قرآن سچا ہے, اللہ سچا ہے, یہ قرآن کا معنی ہے. أَنْتُمْ لَا لَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, غالب تم رہو گے اگر تم ایمان والے. قرآن کہتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا, اگر تم ایمان لے کر آؤ. اب سنیے گا, ہمارا ایمان امت کی اکثریت کی بات کر رہا ہوں, ہمارا ایمان جوتیوں پر, ہمارا ایمان علی حجویری کے مقبرے پر لوہے کے بواسیر کے چھلے پر ہے, ہمارا ایمان تعویذوں پر ہے, ہمارا ایمان حسین کے دلدل کے پاؤں کے نیچے لگے ہوئے لوہے کے کلے پر ہے, ہمارا ایمان کالی ہنڈیا پر ہے. آپ پوچھ سکتے شاہ صاحب کیسے ہے, اس کو ذرا آگے کرنا بے سکتے کیسے ہے, مکان بناتا ہے کلمہ پڑھنے والا, مکان کی منٹی پر
سکی منتی تیری بستی تیری شہر تیرا ملک تیرا اس منتی کے اوپر کالی ہنڈیا الٹی رکھی ہوئی ہے زیدی پوچھتا ہے یہ کیا ہے جواب ملتا ہے اس ہنڈیا کی وجہ سے مکان کو نظر بد نہیں لگتی اے شہر تیرا تو کدھر چلا گیا تیرا راستہ یہ نہیں تھا جس راستے پر تو چل پڑا تیرا راستہ انبیاء کا مشن تھا تو پوچھ سکتا ہے دلدل کے پاؤں کے نیچے لگے ہوئے لوہے کے کلا وہ کیوں اتارا جاتا ہے اس لیے کہ گھوڑا چل چل کر اس کو گھسا چکا ہے اب یہی پہن کر اگر چلے گا تو حسین کا گھوڑا گر جائے گا اسے اتارتے ہیں نیا لگا دیتے ہیں یہ کلمہ پڑھنے والا اس کڑے کو لے کر مکان کے دروازے پر لگا کر سمجھتا ہے حسین کے گھوڑے میں یہ لوہا مجھے بچا لے گا جو گھوڑے کو نہ بچا سکے گاڑیوں کے آگے الٹی جوتی لٹکی ہوئی ہے کالے کپڑے بندے ہوئے ہیں کالے کپڑے اور وہ اعلان کر رہے ہیں وہ اعلان کر رہے ہیں ہمارا ایمان ان جوتیوں پر علی حجویری کی قبر پر جاتا ہے وہاں سے بواسیر کی بیماری کو ختم کرنے کے لیے لوہے کا کڑا خرید کر لاتا ہے المعروف بواسیر کا چھلا کہ میں کیوں نہ کہوں تیرے یہ عقیدے تو ابو جہل کو بھی نہیں پتا جو تو کلمہ پڑھ کر کر رہا آ ولو ان اہل القرآن آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء تو اللہ پر ایمان نے کرا ایمان کا مظاہرہ کر اور بستی والوں رب پر ایمان کا مظاہرہ کرو توکل رب پر بھروسہ رب پر خوف رب سے نظر رب کی نیاز رب کے نام کی آسمان کا مالک اعلان کر رہا ہے لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض آسمان کے دہانے بھی کھول دوں گا زمین کے خزانے بھی نکال دوں گا ایمان کا مظاہرہ تو کر ہمارا ایمان آئے مولوی کا ایمان کہتے ہیں توحید بیان کی نہ زیدی انتظامیہ مسجد سے نکال دے گی انتظامیہ اور لوگوں کو کہتا ہے رزاق آئے ہائے نحن نرزقکم نحن نرزقہم لوگوں کو کہتا ہے رزاق رب ہے اے کل میں یرزقکم من السماء والارض اور پھر انتظامیہ سے کرتا ہے کہ توحید بیان نہ کرو اللہ کی قسم تو توحید کو پیغمبر کی سیرت طیبہ کے مطابق بیان کر ایک مسجد سے نکالا جائے گا سو مسجدیں تجھے لینے والی ہوگی میں پورے پاکستان میں پھرتا ہوں طالب علم شریعت کا ایک ہی آواز ہے اور دنیا کے لوگوں جس سر پر جا کر سوال کر رہے ہو سادہ سا سوال ہے وہ اتنا مجبور ہے کہ اس کی قبر کے اوپر بیٹھی ہوئی مکھی کو وہ مردہ نہیں اڑاتا زندہ اڑاتے اے جاؤ
کہ اس قبر کے اوپر صفائی اندر سے نکل کر باپا کرتا ہے یا زندہ کر رہے ہوتے ہیں؟ صفائی کرے زندہ، پتھر لگائے زندہ، قبر خراب ہو جائے تو صحیح کرے زندہ، اور تو جا کر اسے کہتا ہے باپا شاہ جمال پتر دے دے رتا نال ککڑ دے دے پتر دے. ارے جلیدوں بچوں کا نام معاشرہ تمہارا ہے، کوئی مائی کا نام چیلنج کرے بچے سے پوچھو پیرا دیتا ہے، پیرا دیتا، ایک پیر نے نہیں دیا پیرا، پیروں نے دیا. مجھے بتلا ماں کے پیٹ کے اندر جا کر اس پیر نے یا پیروں نے آنکھیں بنائی، کان بنائے؟ ام من یملک السمع والابصار، اے بتا کیا بنایا؟ تو یہی سوال مجھ سے کرو زیدی، تو بتلا، میں کہوں گا هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، جیسے چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے، بندے ایک جیسے. آئے ہائے وفی انفسکم افلا تبصرون، ایک جیسے آنکھیں، کان، ناک، منہ، بال، قد، کاٹ مختلف. آئے ہائے کوئی دوسرے سے ملتا ہے؟ میں مانتا ہوں تو نے قرآن نہیں پڑھا، تم مسجد ہماری میں نہیں آیا، تجھے توحید کا فہم نہیں، تو جنگل کا واسی ہے، اور ایک جنگل کے اندر پرندے گھونسلہ بناتے ہیں، فاختہ کیڑا منہ میں لے کر آتی ہے، اس چھوٹے سے بچے کو منہ کھولنا اور کیڑا پکڑنا کس نے سکھایا؟ تو کہہ سکے گا مجھے نہیں سمجھ توحید کی؟ اور ذمہ دارو پلٹ آؤ منہج سلف کی طرف، پلٹ آؤ، پلٹ آؤ توحید کی دعوت کی طرف. یہ دعوت کا انداز جو آج کل ہم نے اپنا رکھا ہے، کیسٹ ٹو کیسٹ موت بھی تیار ہو رہے، یہ ہمارا نہیں ہے. ہمارا کیا ہے؟ یا قوم مالی ادعوکم الی النجاۃ، ننگی تلوار بن جا، یا قوم مالی ادعوکم الی النجاۃ، میں تمہیں نجات کی دعوت دے رہا ہوں، نجات کا پیغام دے رہا ہوں. وہ نجات کا پیغام کیا ہے؟ من شاہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمد عبده ورسوله وان عیسى عبد الله ورسوله وكلمته القاها الى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق ادخله الله الجنة على ما كان من العمل رواه البخاري. اور کوئی بھی شخص یہ گواہی دے دے اللہ الہ، یہ نجات کا پیغام. نجات ووٹوں میں نہیں ہے، نجات سیاست میں نہیں ہے، نجات ٹوپی پہن کر یہ ننگے سر نماز پڑھنا یہ نجات کا مسئلہ نہیں ہے. نجات کا مسئلہ یہ ہے جس قبر سے جا کر تو مانگ رہا ہے. قرآن کہتا ہے انک لا تسمع الموتا، انک، یہ ضمیر کہاں جا رہی ہے؟ پیغمبر کو کہا جا رہا ہے، تو پیغمبر ہے، امام الانبیاء ہے، سید البشر ہے، شافعی المعشر ہے، لیکن قانون سن لے تو مردوں کو تو بھی نہیں سنا سکتا. جو سنتے نہیں، جو دیکھتے نہیں، جو آتے نہیں، جو مدد نہیں کر سکتے. آج امت کی اکثریت ان کے دروں پر پڑی اور مسجد بے آباد ہے، مقبرے آباد. یا ایھا الناس، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، عبادت کرو اپنے رب کی. پورا قرآن پڑھ کر دیکھ لیجیے، کیوں کرے اللہ تیری عبادت؟ تیری عبادت کیوں کرے؟ اللہ نے خلقا، میں نے تمہیں پیدا کیا ہے، میں تمہارا خالق ہوں. اس خالق کو چھوڑ کر، اس خالق کا پیغام کو چھوڑ کر، اس انبیاء کے مشن کو چھوڑ کر، میں اپنی سیاست میں مگن ہوں، میں اپنے دیش کی تیاریوں میں مگن ہوں، میں سیاسی جماعتوں کا کھلونا بنا. نانا
اہلِ حدیث ایسا نہیں ہے اور سن لو حافظ محمد عبداللہ بہاولپوری رحمہ اللہ اللہ اس کی قبر پر کروڑ ہاں رحمتے برسائے جنہوں نے ہمیں کلمہ پڑھا کر اس یا حسین کے گندگی سے جو لبیک یا حسین مدد کر یا حسین ہمیں نکالا شرک اکبر سے اللہ کی قسم جب آیا تھا ریاست میں ایک بیٹا اور ایک باپ اور ایک بابا دو ہی آدمی تھے وہ تو بچہ تھا چھوٹا سا اور جب فوت ہوا 70,000 لوگ اہل حدیث ہو چکے 70,000 کلمہ توحید پڑھ چکے تھے اور اس طرح کے نہیں کہ مولوی بھی آپ کا تو مولوی بھی ساتھ کرتا ہے پیجا کرتا ہے 40ویں میں جاتا ہے اور پھر آپ کا خطیب بھی بن جاتا ہے ہائے ہائے کیسے اہل حدیث کیسے اور وہابیوں نے بھی شروع کر رکھا بلاؤ بلاؤ اس حاجی کو بلاؤ فلانے کو بلاؤ کیوں ابا جی کو فوت ہو گئے آج 3 دن ہو گئے ہیں درس قرآن کرا کر دعا کروائے یہ بلتے جاری نہ کرو اس مسلک کو انشاءاللہ جب تک ہم زندہ ہیں اہل توحید اور سینے میں قرآن ہے منہ میں زبان ہے جس پر یہ جان ہے ہم اس مسلک اہل حدیث کی انشاءاللہ حفاظت کرتے ہیں اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو پہلے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ والے بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکے۔